بسم الله الرحمن الرحيم برزاجا قدر جناب محمد عربي صلى الله عليه وسلم ين على طرحان عشي توفيق جد ين على طرحان عشي ين توفيق جد يقومس كيشا وأنتم تعيشون. وأنتم تعيشون.
ونشرت حكومة هندستان منان هيا أسجل ناربتو أموريبتو تخت جمو لا عاي جمو مگر هم نے اپنے شہداء کے ساتھ وعدہ کیا ہے ساڑھے پانچ سو قبرستان ہیں یہاں پر ساڑھے پانچ سو قبرستان جو جمہو کشمیر اسمیت اور ہمارے نمائندے وہی ہے ہمارے قائد وہی ہے جو قبرستانوں میں دفن ہے ہم حکومت ہندوستان سے کہنا چاہتے ہیں آپ نے شہید مقبول بٹ کو سخت اقدار پہ چڑھایا آپ نے گھر گھر آگ لگا دی آپ نے مکانوں کو بمبو سے اڑا دیا مگر جموں کشمیر کا جو عوام ہے جموں کشمیر کی جو مادین ہے جموں کشمیر کا جو مزدور ہے جموں کشمیر کا جو اور اس لیے اشوک جھوٹ ہم مسئلہ کشمیر سے متنازع اور جو حکومت ہندوستان ہے یعنی زیارت شریف کا جھوٹ اور اچھے حضرت بہت اچھے بنان اچھے حضرت امیر کبیر میر سید نشام تعلی رام کرے تیر آستان شریف کا کیوں بنان اچھے غوث الاعظم حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ تیر آستان شریف کا کیوں بنان کیا اس کی شکر اور یہ ریشن ہے اور یہ اولیاء کرام ہیں اس اور یہاں کا مسلمان یہاں کے رہنے والے لوگ یہ جانتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر حل ہونا بھی باقی ہے اس لیے آسمان میں سوئی کر ایشن منا دند چکن تھرو ایشن منا نسلی ماحول بے قائم اور قائم ہے اس وقت بھی بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ ہونے کا خطرہ ہے مگر ہم نہیں چاہتے ہیں ہم دونوں ملکوں سے اپیل کرتے ہیں کہ نیک ہمسایوں کی طرح رہو اور ہمارا مسئلہ حل کرو کشمیری عوام بھیڑ بکریاں نہیں ہے کشمیری عوام سیب نہیں ہے کشمیری عوام مووی کا گھر نہیں ہے کشمیری عوام کیک نہیں ہے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا ایک سلوگن ہے یہ ایک کروڑ بیس لاکھ کشمیری عوام کی آواز ہے کہ ہم آزادی کا مطالبہ کر رہے ہیں کشمیری عوام بھیڑ بکریاں نہیں ہے کہ جنہیں سڑکوں پہ اور بازاروں میں لے کر نیلام کیا جائے اس لیے آپ پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے ہم پر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے قرآن کا چاہ خاصن نار کا چاہ خاصن ایمان کا چاہ خاصن اگر سے انسان بہت فکر مجھے سے بے دور آ رہا لیکن سے فون چیئرمین صاحب کی فاروق احمد ڈار صاحب کاج کے ان سے ان کے نصر چیئرمین ان کے اس کا فیصلہ کریں گے اس وقت ہم کہیں گے واقعی واقعی مسئلہ کشمیر کے لیے جو ہم نے قربانیاں دی ہے مسئلہ کشمیر کے لیے جو ہم نے 62 سال سے قربانیاں دی ہے اس کا حل ہو سکتا ہے ورنہ یہ ڈرامہ بازیاں ہم 47 سے دیکھ رہے ہیں نے کیا کیا اندرا گاندھی نے کیا کیا وی پی سنگھ نے کیا کیا چندر شیکھر نے کیا کیا دیوی گوڑا نے کیا کیا اور آج منموہن سنگھ بیچارہ بھی اسی لائن پہ چل رہا ہے منموہن سنگھ بھی اسی لائن پہ چل رہا ہے جب ان پہ پریشر آتا ہے آج ان پہ امریکہ کا پریشر ہے ان کو چینا بھی پیچھے پڑا ہے ان کو یورپی یونین والے بھی پیچھے پڑے اور پچھلے مہینے عرب سربراہ براہوں نے منموہن سنگھ کو سعودی عرب بلایا اور وہاں منموہن سنگھ نے اعلان کیا ہاں اس دفعہ ہم مسئلہ کشمیر ہے 800,000 افواج ہے یہاں آپ نے یہاں زیارتوں کو شہید کیا آپ نے یہاں مسجدوں کو شہید کیا آپ نے یہاں قرآن خانوں کو شہید کیا آپ نے یہاں اذان دینے والوں کو شہید کیا آپ نے یہاں درگاہ چلانے والوں کو شہید کیا آپ نے یہاں انجینئروں کو شہید کیا آپ نے یہاں دکانداروں کو شہید کیا آپ نے یہاں معصوم بچوں کو شہید کیا کیا ہم بھول سکتے ہیں کیا میں ان سردوں کو بھول سکتا ہوں